बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस्त 87 मुलाहिज़ा फरमाएं। मैं एक बार फिर खामोश होकर भूमा और हुफा के चेहरों को तकने लगा। हमने 4 दिन से उन्हें अपना कैदी बना रखा था। इसी दौरान में अगर उन्हें मौका मिलता तो हमें मौत के घाट उतारने से ना चूकते। अब हमने उनकी ज़रा सी मदद की थी तो वो हमारे बेहद शुक्रगुजार और एहसानमंद नजर आ रहे थे और मैं इस मौके से पूरा फ़ायदा उठाना चाहता था। इत्तफाक से सरदार थालुब और दारा का जिक्र निकल आया था। दारा ने अपने आप को मजलूम और मुझे और सरदार थालुब को इंतहाई जालिम और बेरहम बताया होगा। जनरल खुराट को भी इस किस्म की इतला दी गई होंगी और वह दारा का हमदर्द और मेरा और थालुब का दुश्मन बन जाएगा। इसमें शुबा नहीं कि जनरल खुराट के कई आदमी हमारे हाथों मारे गए थे, लेकिन मेरे ख्याल में इस वक्त दारा के मुजालिम की मुख्तसर सी दास्तान सुनाकर बूमा और उफा के दिलों में अपने लिए नरमगोशा पैदा किया जा सकता था। मैंने अंदाजा लगा लिया था कि मेरी बातें उन पर असरअंदाज होने लगी थी। मैंने बात जारी रखते हुए कहा, बात वहीं पर ख़त्म नहीं होगी। दारा और उसके साथ ही बेगुनाहों का कत्ले आम करते रहे। वो बड़ी होशियारी से जनरल खोराट के आदमियों को आगे करके मरवाता रहा। वो इंसान नहीं, खूनी भेड़िया है। उसका दामन लातादाद बेगुनाहों के खून से तर है। वो सोनिया की माँ का कातिल है। उसने मेरे माँ बाप को मेरी नज़रों के सामने मौत के घाट उतारा था। जानकी एक मुअज़्ज़ज़ डॉक्टर थी। ये आज मेरे साथ ठोकरें खा रही है। थाई का घर चला दिया गया। इसका जुर्म ये था कि इसने मुझे पनाह दी थी। हाँ, मैं वही शख्स हूँ जो दारा के खून का प्यासा है। अगर मुझ पर जुल्म ना हुआ होता तो आज मैं डॉक्टर होता, इंजीनियर या साइंसदान होता, लेकिन आज मैं कातिल खूनी और इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ दारा है और मैं दारा का ताकुब दुनिया के आखिरी सिरे तक करूंगा। उन दोनों के चेहरों पर गोया सन्नाटा सा था। अजीब सा असरात थे जिन्हें मैं कोई नाम नहीं दे सकता था, लेकिन एक बात तय थी कि वो पूरी तरह मेरी बातों के सहर में आ गए थे। चंद में खामोशी रही और फिर बूमा ने लब कुशाई की। तो तुम सरदार थालुब के वही दोस्त हो? जो हाँ, मैं वही हूँ। मैंने उसकी बात काट दी। सरदार थालुब से मेरी दोस्ती अगरचे चंद हफ्तों से ज्यादा नहीं, लेकिन वो एक सच्चा और खरा आदमी है। मैंने सरदार थालुब को देखा नहीं, लेकिन यहाँ और बर्मा में भी उसके बारे में बहुत कुछ सुन रखा है। तुम्हें ये जानकर हैरत होगी कि मैं भी उसके कबीले से ताल्लुक रखता हूँ। क्या? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। मुझे अपनी खुशकिस्मती पर रश्क आने लगा। हमारे लिए रास्ता खुद ब खुद हमवार हो रहा था। मैं बर्मा के सरहदी शहर टांगील का रहने वाला हूँ, बूमा कह रहा था। कैरन कबीले का बुनियादी ताल्लुक दरअसल बर्मा ही से है। तकरीबन 2 साल पहले उस कबीले के कुछ लोग बर्मा से हिजरत करके थाईलैंड की सरहद पर आबाद हो गए। वक्त गुजरने के साथ साथ उनकी तादाद में इजाफा होता रहा और वो दूर तक फैलते चले गए। आज कैरन कबीले को थाईलैंड के उस शुमाली खित्ते का सबसे बड़ा और ताकतवर कबीला समझा जाता है। वक्त गुजरने के साथ साथ अगरचे बर्मा से कैरन कबीले के कुछ और लोग भी बड़ी तादाद में थाईलैंड का रुख करते रहे, लेकिन कैरन आज भी बड़ी तादाद में बर्मा के सरहदी इलाकों में आबाद है और मेरा ताल्लुक भी उस कबीले के एक मुअज़्ज़ज़ घराने से है, बल्कि था। कैरन कबीले के लोग तो बड़े मेहनती, जफाकश और रिज़्क़े हलाल के खूगर हैं, लेकिन मैंने जानबूझकर जुमला अधूरा छोड़ दिया। मेरे हिसाब से लोहा पूरी तरह गर्म हो चुका था और मैं उसे अपने डब पर लाने के लिए हल्की हल्की चोटें लगा रहा था। ज्यादा जोरदार ज़रब नुकसानदेह साबित भी हो सकती थी। ये एक लंबी कहानी है, बूमा ने हल्के से पहलू बदलते हुए जवाब दिया। जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि मेरा ताल्लुक बर्मा के सरहदी शहर टांगिल से है। ये शहर ज्यादा बड़ा नहीं, लेकिन यहाँ जिंदा रहने के तमाम मौके मैसर हैं। मेरा बाप शहर का एक मुअज़्ज़ज़ बिजनेसमैन था। मैंने हाई स्कूल तक तालीम हासिल की। मेरा बाप मुझे भी डॉक्टर बनाना चाहता था, लेकिन 22 साल की उम्र में मुझसे एक ऐसी गलती हो गई जिसकी सजा मैं आज तक भुगत रहा हूँ। वो चंद को खामोश हुआ, एक नज़र हुफा की तरफ देखा, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगा, मुझे एक लड़की से इश्क हो गया। कैटी एक पुलिस अफिसर की बेटी थी। हम में बेदखलफी बढ़ती गई और फिर एक रोज मैंने उसकी मर्जी के खिलाफ वो सब कुछ कर डाला जो मुझे नहीं करना चाहिए था। कैटी ने अपने घर वालों को बता दिया उसका बाप मेरे खून का प्यासा हो गया। मुमकिन है मुफाहमत का कोई रास्ता निकल आता और मामला रफा दफा हो जाता, लेकिन मैं इस कदर खौफज़दा था कि घर से भाग खड़ा हुआ। चंद रोज तक शहर से कई मील दूर एक खानकाह में छुपा रहा। मैंने बख्शियों को ये बावर करा दिया था कि बेयारो मददगार और बेसहारा हूँ, मेरे इस दुनिया में कोई नहीं। जिंदा रहने के लिए दर दर की ठोकरें खाता फिर रहा हूँ, लेकिन एक रोज पुलिस वाले मेरी तलाश में उस तरफ आ निकले। मैं पुलिस वाले को देखकर जंगल में छुप गया। पुलिस वाले ना जाने उन बख्शुओं से मेरे बारे में क्या पूछते रहे। उनके वापस चले जाने के बाद मैं खानकाह में वापस आया तो बख्शु मुझसे तरह तरह के सवालात करने लगे। उन्हें मुझ पर शुबा हो गया। मुझे अब वहाँ भी खतरा महसूस होने लगा और फिर उससे अगले रोज मैं उन बख्शुओं के सामान से रकम चोरी करके वहाँ से भी भाग निकला। मैं कहीं भी टिक कर नहीं बैठ सका। किसी पुलिस वाले को अपने आसपास देखकर मेरी रूह फना हो जाती। रंगून में अलबत्ता मुझे कई साल रहने का मौका मिला। मैं अपने हम उम्र जराइम पेशा लड़कों के एक गिरोह में शामिल हो गया। हम दुकानों से चीजें चुराते, राजधानी की वारदातें करते और जो कुछ भी मिलता आपस में बांट लेते। एक रोज हम 3 लड़के शहर के एक दौलतमंद शख्स के घर में घुस गए। उस मकान पर हमारी कई दिनों से नजर थी। एक लड़का कई रोज से मकान की निगरानी करके घर के मामूलात का जायजा लेता रहा।
اس نگرانی سے ہمیں پتہ چل گیا کہ اس گھر میں صرف 3 افراد رہائش پذیر تھے۔ وہ دولت مند شخص، اس کی بیوی اور ان کی 9 عمر بیٹی۔ ایک ملازمہ تھی جو رات 9 بجے کے بعد چھٹی لے کر چلی جاتی تھی، اور پھر ایک رات ہم 3 لڑکوں نے اس مکان پر ہلہ بول دیا۔ وہاں سے بڑی رقم ملنے کی توقع تھی اور میرا خیال تھا کہ میں اپنا حصہ لے کر کہیں اور چلا جاؤں گا اور شرافت کی زندگی بسر کرنے کی کوشش کروں گا، لیکن انسان کی ہر خواہش پوری نہیں ہوتی۔ مکان کے اندر اندھیرے میں ایک کرسی سے ٹکرا گیا، کرسی الٹ گئی۔ 8 سے گھر والوں کی آنکھ کھل گئی۔ دولت مند شخص کی بیوی نے ہمیں دیکھ کر شور مچا دیا۔ میرے ایک ساتھی نے اسے دبوچ لیا، پہلے دمکا کر اسے خاموش کرانے کی کوشش کی، پھر اس کے سینے میں خنجر گھونپ دیا۔ وہ دولت مند شخص اور اس کی بیٹی بھی شور کی آواز سن کر جاگ گئے، انہوں نے بھی شور مچا دیا۔ ہم تینوں وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ صبح پتہ چلا کہ اس دولت مند شخص کی بیوی مر گئی تھی۔ میرا اگرچہ اس قتل میں کوئی ہاتھ نہیں تھا، لیکن پکڑے جانے کے خوف سے وہ شہر چھوڑ دیا اور ایک بار پھر مختلف قصبوں اور شہروں میں بھٹکتا ہوا منڈالے پہنچ گیا۔ جو شخص ایک مرتبہ بھٹک جائے اس کا راہ راست پر آنا مشکل ہی ہوتا ہے۔ اگر وہ کوشش بھی کرے تو بعض عناصر اس کا راستہ روک لیتے ہیں۔ میرے ساتھ بھی یہی کچھ ہوتا رہا۔ مجھ سے ایک غلطی ہوئی تھی جس کی اگر مجھے سزا مل جاتی تو برائی کے راستے پر میرے قدم رک جاتے، مگر میں سزا سے بچنے کے لیے بھاگ نکلا تھا۔ مجھے ایسے لوگ تو بہت ملے جو برائی کے راستے پر میری حوصلہ افزائی کرتے رہے، لیکن ایک شخص بھی ایسا نہیں ملا جو مجھے اس راستے پر چلنے سے روکتا۔ میں جرائم کی دلدل میں دھنستا چلا گیا۔ منڈالے میں ایک ایسے آدمی سے ملاقات ہو گئی جس کے بارے میں بعد میں پتہ چلا کہ وہ تریاڑ کا رکن ہے۔ تریاڑ بہت ہی خطرناک تنظیم ہے۔ ساؤتھ ایشیا کے بیشتر ممالک میں اس کا ہولڈ ہے۔ برما میں بھی تمام جرائم اسی تنظیم کی سرپرستی میں ہوتے ہیں۔ منشیات کے دھندے، عورتوں کی جسم فروشی، جوا، بتے وصول کرنا، یہ تمام جرائم یہی تنظیم کراتی ہے اور پولیس ان کے سامنے بے بس نظر آتی ہے۔ گومل نامی وہ آدمی اپنے علاقے میں منشیات کے دھندے کی نگرانی کرتا تھا۔ میں بھی اس کے ساتھ کام کرتا رہا۔ کئی سال گزر گئے۔ اس عرصے کے دوران میں کئی مرتبہ پکڑا گیا، لیکن مجھے یاد ہے میں کبھی بھی 2-3 گھنٹوں سے زیادہ کسی تھانے میں نہیں رہا۔ جیل جانے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ کیس کی عدالت تک پہنچنے کی نوبت ہی نہیں آتی تھی، اس سے پہلے معاملہ طے ہو جاتا اور مجھے تھانے ہی سے عزت و احترام کے ساتھ رخصت کر دیا جاتا تھا۔ میں منڈالے میں اس گروہ کے اندر بڑی اہمیت اختیار کر گیا تھا۔ میں نہ صرف اس کاروبار کی اونچ نیچ سے بہت اچھی طرح واقف ہو چکا تھا، بلکہ گروہ کے بہت سے راز بھی جان چکا تھا۔ اور پھر ایک روز 2 آدمی میرے ہاتھوں مارے گئے۔ ان میں ایک پولیس آفیسر بھی تھا۔ پولیس کے محکمے میں کھل بلی سی مچ گئی۔ اس میں شبہ نہیں کہ پولیس کی سرپرستی کے بغیر جرائم نہیں پل سکتے۔ منڈالے کی پولیس اور دیگر متعلقہ محکمے بھی جرائم میں پوری طرح ملوث تھے۔ بھاری رشوت اور بھتے پولیس کو شہر میں ہونے والے جرائم کی طرف سے آنکھیں بند کر لینے پر مجبور کر دیتے تھے، لیکن یہ معاملہ 2 آدمیوں کے قتل کا تھا اور ان میں پولیس آفیسر بھی ایک تھا۔ اپنے ایک ساتھی کے قتل پر پولیس کس طرح خاموش رہ سکتی تھی؟ گومل اور تریاڑ کے دوسرے مقامی عہدیداروں نے پولیس کے اعلیٰ افسران سے مل کر معاملے کو ختم کرنے کی کوشش کی، لیکن پولیس کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ مجھے ان کے حوالے کر دیا جائے۔ مجھے پولیس کے حوالے نہیں کیا جا سکتا تھا۔ میرے پاس تریاڑ کے بہت سے راز تھے جو پولیس تشدد کر کے اگلوا سکتی تھی۔ گومل نے مجھے منڈالے سے نکال کر یہاں بھیج دیا۔ بوما خاموش ہو گیا، چند میں گہرے گہرے سانس لیتا رہا، پھر بولا، مجھے یہاں 3 سال ہو چکے ہیں۔ منڈالے میں ان کے لیے اہم آدمی تھا، لیکن لگتا ہے یہاں مجھے فراموش کر دیا گیا۔ مجھے عام آدمیوں کی طرح یہاں گارڈ کی ڈیوٹی دے دی گئی۔ بہت سی باتیں ہم جیسے لوگوں سے چھپائی جاتی ہیں، کچھ باتیں ادھر ادھر سے معلوم ہو جاتی ہیں۔ ویسے کوشش اس بات کی ہوتی ہے کہ ہم جیسے لوگ اہم معاملات سے بے خبری رہیں۔ اب دھارا کا معاملہ ہے۔ مجھے یہی معلوم ہوا تھا کہ اس نے تھائی لینڈ میں سردار تھالب کے خلاف جنرل کھوراٹ کے آدمیوں کی مدد کی تھی، اور جنرل کھوراٹ نے تھالب اور تمہاری انتقام سے بچنے کے لیے اسے یہاں پناہ لینے کی اجازت دے دی۔ دھارا اس کے ساتھیوں کی حیثیت جنرل کھوراٹ کے مہمانوں کی ہے۔ یہاں ان کا ہر طرح سے خیال رکھا جاتا ہے۔ بات صرف اتنی نہیں، معاملہ اس سے بھی کہیں زیادہ سنگین ہے۔ میں نے خاموش ہونے پر کہا، دارا شہنشاہ کے خلاف ایک سازش میں بھی ملوث ہے۔ اگر مجھے تھالب جیسے دوستوں کی مدد حاصل نہ ہوتی تو اس سازش کے نتائج بہت بھیانک ہو سکتے تھے۔ بہرحال جب بات شروع ہوئی تھی تو تم تھالب کے بارے میں کچھ کہنا چاہتے تھے۔ میں نے تھالب کو دیکھا نہیں، لیکن اس کے بارے میں سنا بہت کچھ ہے۔ اس نے تھائی لینڈ میں اپنے قبیلے کے لیے بہت کچھ کیا۔ یہاں اس کے بارے میں بہت زیادہ غلط تاثر پیش کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ کاش میں اس کے لیے کچھ کر سکتا۔ تم بہت کچھ کر سکتے ہو، میں نے کہا۔ یہاں میں قیدی ہوں، بوما نے گہرا سانس لیتے ہوئے جواب دیا۔ ایک ایسا قیدی جو آزادی سے گھوم پھر سکتا ہے، لیکن ٹرائی اینگل کی حدود سے باہر نہیں جا سکتا۔ تم قیدی ہوتے ہوئے بھی بہت کچھ کر سکتے ہو، میں نے کہا۔ اپنی کامیابی پر میرا دل بیلیوں اچل رہا تھا۔ بوما مکمل طور پر سرنڈر ہو چکا تھا۔ دیکھو بوما، میں نے اس کے چہرے پر نظریں جماتے ہوئے کہا، مجھے دیکھو، ان لڑکیوں کو دیکھو، ہم نے برائی کے خاتمے کے لیے اپنے آپ کو وقف کر رکھا ہے، اپنی جانیں ہتھیلیوں پر لیے پھرتے ہیں، اور خوش قسمت ہو کہ تمہیں شروع ہی میں ایسے آدمی مل گئے تھے جنہوں نے تمہیں غلط راستے پر چلنے سے روک دیا تھا اور تمہارے دل میں بدی کے خاتمے کی لگن پیدا کر دی تھی۔ میرے ساتھ ایسا ہوا ہوتا تو اب بھی وقت نہیں گزرا ہے۔ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔
یہ درست ہے کہ ہم 2-4 آدمی دنیا بھر سے برائی کا مکمل طور پر خاتمہ نہیں کر سکتے، لیکن بدی کے اس تناور درخت کی شاخیں کاٹ کر اسے مزید پھیلنے سے تو روک سکتے ہیں۔ میں چند لمحوں کو خاموش ہوا، پھر بولا، یہ گولڈن ٹرائی اینگل ایسی جگہ ہے جہاں سے دنیا بھر کو منشیات سپلائی کی جاتی ہے۔ تم منڈالے میں یہ دھندا کر چکے ہو، تم نے وہاں اس کے اثرات دیکھے ہوں گے۔ اس وقت تمہیں شاید اس کا احساس نہ ہوا ہو، لیکن اب سوچو تو تمہیں احساس ہو جائے گا کہ منشیات کا یہ زہر کس طرح دنیا بھر میں نوجوان نسل کو مفلوج کر رہا ہے، انہیں تباہی کے دانے کی طرف دھکیل رہا ہے۔ دارا کوئی عام قسم کا گنڈا یا بدماش نہیں ہے، اس کا اصل مقصد ایک بہت بڑا ڈرگ ریکٹ قائم کرنا ہے، اور وہ بہت عرصے سے جنرل کھوراٹ سے رابطے کی کوشش میں تھا۔ اس نے ایسے کئی آدمیوں کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا جو اس کے لیے آگے بڑھنے کا راستہ ہموار کر رہے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جنرل کھوراٹ کو بھی ایسے ہی بے رحم اور شفاق آدمیوں کی تلاش رہتی ہوگی جو اس کے ایجنٹ کے طور پر کام کر سکیں۔ اب دارا یہاں تک پہنچ چکا ہے، اس سے پہلے کہ ان دونوں کے درمیان کوئی معاملہ طے ہو ہمیں دارا کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کاش تم سے بہت عرصے پہلے ملاقات ہوئی ہوتی، بوما نے کہتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ میں تمہاری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہوں، اب تم مجھے پہلے سے بہت مختلف پاؤ گے۔ میں نے اٹھ کر بڑی گرم جوشی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ یہ ہماری بہت بڑی فتح تھی، ہم نے دشمن کے گھر میں گھس کر اپنے لیے جگہ بنا لی تھی۔ جو کام طاقت سے نہیں ہو سکتا تھا وہ باتوں نے کر دکھایا تھا۔ میں اس زہریلے کیڑے کو بھی دعائیں دے رہا تھا جس نے بوما کو کاٹا تھا۔ اگر وہ زہریلا کیڑا اسے نہ کاٹتا تو انہیں ہماری مدد کی ضرورت بھی نہ پڑتی، لیکن ہمارے ایک چھوٹے سے احسان نے ان دونوں میاں بیوی کو ہمارا بے دام غلام بنا دیا تھا، اور وہ ہمارا ساتھ دینے پر آمادہ ہو گئے تھے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ اگر دوسروں کو یہ معلوم ہو جائے کہ ہم نے ان کے کانٹے میں پناہ لے رکھی ہے تو ہمارے ساتھ انہیں بھی گولیوں سے چھلنی کر دیا جائے گا۔ وفا نے بھی اٹھ کر ہم تینوں سے بڑی گرم جوشی سے ہاتھ ملایا۔ اس کی آنکھوں میں ستاروں جیسی چمک ابھر آئی تھی۔ اس واقعے کی ابتدا شام کو ہوئی تھی اور اس وقت رات کے 10 بج رہے تھے۔ اب تم لوگ ہمارے معزز مہمان اور دوست ہو، وفا نے باری باری ہماری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ باتیں تو بعد میں بھی ہوتی رہیں گی، میں پہلے کچھ کھانے کا بندوبست کر لوں۔ اس نے سونیا کی گود میں سوئے ہوئے بچے کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے چینی زبان میں بوما سے کچھ کہا اور کمرے سے باہر چلی گئی۔ جانکی بھی اٹھ کر اس کے پیچھے ایک کمرے سے نکل گئی۔ میں اور بوما ایک بار پھر باتوں میں مصروف ہو گئے۔ کھانا تقریباً 1 گھنٹے میں تیار ہو سکا۔ وفا نے کھانا لگانے کے بعد بچے کو سونیا کی گود سے لے کر بوما کے قریب پلنگ پر لٹا دیا۔ کھانے کے بعد بھی ہم دیر تک باتیں کرتے رہے۔ ہم تینوں کے سونے کے لیے وفا نے دوسرے کمرے میں بندوبست کر دیا تھا، اور وہ بندوبست یہ تھا کہ کمرے کے فرش پر ایک چٹائی بچھا دی گئی تھی۔ اس کمرے میں فرنیچر نام کی کوئی چیز نہیں تھی۔ اب مجھے بوما اور وفا کی طرف سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ ہم تینوں اطمینان سے اس کمرے میں آ کر دری پر بیٹھ گئے، اور اس وقت میں نے پہلی بار یہ بات نوٹ کی تھی کہ جانکی کے پاس کوئی عام رائفل نہیں تھی، سب مشین گن تھی۔ اس کی اپنی رائفل تو میں نے کاٹے کے برآمدے میں پڑی ہوئی دیکھی تھی، اور جانکی کے جسم پر اس کا اپنا لباس بھی نہیں تھا۔ وہ ٹرائی اینگل کے محافظوں والا کمانڈو ڈریس پہنے ہوئے تھی، اور اتفاق تھا کہ بوما کی دیکھ بھال اور باتوں میں اب تک ان تبدیلیوں پر توجہ نہیں دے سکا تھا۔ ہاں اب تم شروع ہو جاؤ، میں نے جانکی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اب پہاڑی کی چوٹی پر پہنچ کر دوسری طرف اتر رہے تھے کہ فائرنگ کی آواز سنائی دی۔ واپس آئے تو کمرے میں خون بکھرا ہوا تھا، وہ محافظ لڑکی بھی غائب تھی، اور تم بھی۔ تمہاری رائفل برآمدے میں پڑی ہوئی تھی، کمرے کے اندر تمہارا خنجر اور ہیئر کلپ بھی مل گیا۔ میں تو تم پر واقعہ پڑ چکا تھا۔ اب تم بتاؤ کہ ہماری عدم موجودگی میں اس کاٹھی میں کیا ہوا تھا، اور تم زندہ کیسے بچی؟ موت نے مجھے دبوچنے کی پوری کوشش کی تھی، مگر میں اس بار بھی اسے چکما دینے میں کامیاب ہو گئی، جانکی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم لوگوں کے جانے کے کچھ ہی دیر بعد تو میں کاٹھی کے باہر پتھر پر بیٹھی رہی، پھر میرے ذہن میں ایک اور خیال آیا۔ میں نے سوچا اگر کسی قریبی پوسٹ کا کوئی اور محافظ اس طرف نکل آیا تو اپنے لباس کی وجہ سے میں فوراً ہی اس کی نظروں میں آ جاؤں گی۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اس محافظ لڑکی کے ساتھ کپڑے تبدیل کر لینا چاہیے۔ میرے جسم پر کمانڈو ڈریس ہوگا تو فوری طور پر مجھ پر شبہ نہیں کیا جا سکے گا، اور مجھے کچھ نہ کچھ کرنے کا موقع مل جائے گا۔ میں نے کمرے میں داخل ہو کر اس لڑکی کو بتایا کہ میں کیا کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے اس کی رسیاں کھول دی اور کپڑے اتارنے کو کہا، پھر اپنے کپڑے بھی اتار دیے۔ وہ موقع کی تلاش میں تھی، لیکن میں نے خنجر ہاتھ میں لے رکھا تھا، لیکن کپڑے پہنتے ہی اسے موقع مل گیا، اور اس نے گھوم کر میری کنپٹی پر اس زور کا گھونسا مارا کہ میں چکرا کر گر پڑی۔ میری آنکھوں کے سامنے تاریکی چھا گئی۔ میں شاید 1-1.5 منٹ کے لیے اپنی آواز سے بےگانہ ہوئی تھی۔ مجھے فرش پر بے سو حرکت دیکھ کر وہ سمجھی کہ میں بے ہوش ہو گئی ہوں۔ میری آواز بحال ہوئے تو وہ ٹیلی فون پر کسی کو ہمارے بارے میں بتا رہی تھی۔ میرا خنجر قریب ہی پڑا تھا، میں خنجر اٹھانا چاہتی تھی کہ لڑکی نے مجھے دیکھ لیا اور فون کا ریسیور رکھ کر میرے اوپر چھلانگ لگا دی۔ وہ کمبخت بہت طاقتور تھی اور یقیناً اسے لڑائی کی ٹریننگ بھی دی گئی تھی۔ وہ مجھے بری طرح رگڑتی رہی۔ اس نے ایک ہاتھ سے میرے بال جکڑ رکھے تھے اور دوسرے ہاتھ سے میرے پیٹ اور سینے پر گھونسے مار رہی تھی۔ بلاخر مجھے بھی موقع مل گیا، میں اسے رگڑتے ہوئے دیوار تک لے گئی۔ اس وقت وہ میرے نیچے دبی ہوئی تھی اور قریبی فرش پر میرا خنجر بھی پڑا ہوا تھا۔ میں نے چیخ کر اس کے سینے پر وار کیا اور چیخ اٹھی، اور پھر مجھ پر جیسے جنون سا طاری ہو گیا۔
मैं खंजर से उसके सीने और पेट पर दर पे वार करती रही। मेरे दिल में सिर्फ एक बात थी, अगर मैं इसके काबू में आ जाती तो वो मेरा अशर भी यही करती और फिर उसने हमारे बारे में किसी दूसरी जगह इतला देकर हमारी सलामती को खतरे में डाल ही दिया था। मैं उसे छोड़कर उठ गई। वो तड़पती फर्श पर इधर उधर लुढ़क रही थी। मैंने अपना बैग उठाकर कंधे पर लादा, उसकी सब मशीन गन उठाई और काठी से निकलकर सामने खेतों की तरफ दौड़ लगा दी। जानकी खामोश होकर बारी बारी हमारी तरफ देखती रही, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगी, तुम लोगों को गए हुए देर हो चुकी थी। पहले मैंने भी सोचा कि पहाड़ी पर चढ़ जाऊं, लेकिन फिर उसका मौका नहीं मिला, क्योंकि उसी वक्त एक जीप काठी के सामने आ रुकी थी। वो 2 आदमी थे। काठी के अंदर आकर उन्होंने सूरतेहाल देखी तो बाहर निकलकर अंधाधुंध फायरिंग करने लगे और फिर उस लड़की की लाश जीप में डालकर भाग गए। हो सकता है उस वक्त तक उस लड़की में कुछ सांस बाकी हो और वो इसलिए उसे लेकर भाग गए हों कि शायद इसे बचा लिया जाए। मुझे यकीन था कि वो लोग जल्दी वापस आएंगे और फिर मेरी तलाश शुरू कर देंगे। उनके आने से पहले मैं दूर निकल जाना चाहती थी। मैं पोस्ट के खेतों में दौड़ती रही और फिर ये 4 दिन जिस तरह गुजरे मैं ही जानती हूँ। इसी दौरान में मैंने कई मुआवजों को शिकारी कुत्तों की तरह हर तरफ दौड़ते हुए देखा था। वो मुझे और तुम लोगों को तलाश करते फिर रहे थे और आज रात के आखिरी पहर मुझे दरख्तों के पीछे पोशीदा एक गार मिल गया। मैंने सारा दिन उस गार में गुजारा। ये कांटे करीब तरीन था। मैंने दिन में 1-2 मरतबा हुफा को बाहर निकलते देखा था और मैंने फैसला कर लिया था कि शाम का अंधेरा फैलने के बाद कोई कदम जरूर उठाऊंगी। और फिर मैंने तुम्हें और हुफा को काठी के अकबी दरवाजे से निकलकर जंगल की तरफ जाते हुए देखा तो कार्रवाई का फैसला कर लिया। अंधेरी की वजह से मैं तुम्हें पहचान नहीं सकी। तुम वैसे हो तो बहुत खतरनाक, लेकिन शुक्र है मेरी वार्निंग के जवाब में तुमने कोई कार्रवाई नहीं की थी। वो मुस्कुराकर मेरी तरफ देखने लगी। चंद में खामोशी रही और फिर मैं उसे अपनी दास्तान सुनाने लगा। आखिर में कह रहा था, ये इत्तफाक कह लो कि हमने भी उसी गार में पना ली थी और कार्रवाई के लिए इस काटेज को ही ताड़ा था। हमने ऊफा और बच्चे को यरगमाल बना लिया और बूमा को बाहर आने जाने की इजाजत दे दी। वो जानता था कि अगर उसने हमारे बारे में किसी को कुछ बताया तो उसकी बीवी और बच्चे में से कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। आज मैं यहाँ 4था दिन था। बूमा को जहरीले कीड़े के काटने का जो आसा पेश आया, उसके बाद सारी सूरत हाल तब्दील होगी और जो कुछ भी है तुम्हारे सामने है। मैं देख रही हूँ कि तुमने उन्हें आज़ाद छोड़ दिया है। क्या ये खतरनाक नहीं है? जानकी ने कहा। नहीं, मैंने नफी में सारी लाया। मैं किसी को पहचानने में गलती नहीं करता। मुझे यकीन है कि वो हमें धोखा नहीं देंगे, बल्कि हमारे लिए बहुत ही कार आमद साबित होंगे। हम उनके जरिए दारा वगैरह के बारे में बहुत कुछ मालूम कर सकते हैं। अगर कोई धोखा हुआ तो हम में से कोई जिंदा नहीं बचेगा। जानकी ने कहा। खतरात में तो हम वैसे भी घिरे हुए हैं। जो भी सूरत हाल होगी उसका मुकाबला करने की कोशिश की जाएगी। मैं और जानकी देर तक बातें करते रहे। इसी दौरान में सोनिया खामोशी से लेटी रही। मैंने एक मौके पर उसे मुखातिब किया तो जवाब नहीं मिला। वो सो चुकी थी। यहाँ 4 दिन हमने बड़ी टेंशन में गुजारे थे। बूमा और ऊफा की निगरानी के लिए भी कभी मैं जागता और कभी सोनिया, लेकिन अब सूरत हाल बदल गई थी। वो असाबी तनाव खत्म हो गया जिसने 4 दिन से हमें अपनी लपेट में ले रखा था। सुकून मिलते ही सोनिया सो गई। जानकी भी जमाइयाँ लेने लगी। वो भी आसाब शिकन हालात से गुजरी थी। अब उसकी भी आंखें बंद होने लगी और फिर मैं भी उससे कुछ दूर हटकर लेट गया और आंखें बंद कर ली। बच्चे के रोने की आवाज से मेरी आंख खुल गई और उसके साथ ही मैं चौंक गया। सोनिया मेरे बाजू पर सर रखे सो रही थी। हालांकि रात को वो मुझसे दूर थी। पता नहीं वो किस वक्त अपनी जगह से उठकर मेरे पास आ गई थी। मैंने बड़ी आहिस्तगी से अपना बाजू उसके सर के नीचे से निकाला और उठकर दरवाजा जरा सा खोल दिया। दिन का उजाला फैल रहा था। साथ वाले कमरे से बच्चे के रोने की आवाज अब भी सुनाई दे रही थी। मैंने दोनों कमरों का दरमियानी दरवाजा खोल दिया। बूमा पलंग पर सो रहा था और ऊफा बच्चे के साथ फर्श पर बिछी हुई चटाई पर थी। बच्चे के रोने की आवाज से वो जाग गई और एक तरफ से अपने ब्लाउज को ऊपर खींचने की कोशिश करने लगी। उसने मुझे भी दरवाजा खोलते हुए देखा था, मगर मैं आगे नहीं बढ़ा और आहिस्ते से दरवाजा भीड़ कर वापस आ गया। बच्चे के रोने की आवाज बंद हो गई। तकरीबन 1 घंटा गुजर गया। इस वक्त शायद 7 बजने वाले थे कि हमारे कमरे का दरवाजा खुला। चाय पियोगे? ऊफा ने अंदर दाखिल होते ही पूछा। मिल जाए तो बड़ी अच्छी बात होगी, मैंने जवाब दिया। पिछले कई दिनों से हम बेड टी जैसी अयाशी को भूल गए थे और आज ऊफा को खुद ही ख्याल आ गया था। मैंने जानकी और सोनिया को भी जगा दिया। तकरीबन आधे घंटे बाद ऊफा चाय लेकर आ गई। वो भी हमारे करीब ही बैठ गई। कुछ देर बाद दूसरे कमरे से बच्चे की चीखों की आवाज सुनाई देने लगी। ऊफा ने उठना चाहा, मगर सोनिया उससे पहले ही उठकर दरवाजे तक पहुंच चुकी थी। चंद मिनट बाद वो बच्चे को ले आई और उसे गोद में लेकर बैठ गई। बच्चा मुस्कुराकर उसके चेहरे को देख रहा था। बच्चा कभी उसकी नाक को पकड़ता और कभी ठोड़ी को, और बिलाकर सोनिया के बाल उसकी मुट्ठी में आ गए। वो बालों को खींचते हुए कुछ बोल रहा था। ऊफा हैरत से ये सब कुछ देख रही थी। वो मासूम सा बच्चा कितनी जल्दी सोनिया से मानूस हो गया था। मैं 9 बजे के करीब बूमा को डॉक्टर के पास लेकर जाऊंगी। इसे 2-3 दिन आराम की जरूरत है और उसके लिए बस्ती के कमांडर और डॉक्टर को इतला देना जरूरी है। ऊफा ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, यहाँ कोई डॉक्टर भी है? मेरे लहजे में कदरे हैरत थी। ट्राईएंगल में ऐसी कई बस्तियां हैं और हर बस्ती में एक डॉक्टर मौजूद है, क्योंकि यहाँ सांप और जहरीले कीड़े मकोड़े बकसरत पाए जाते हैं। वैसे भी छोटे मोटे हादसात पेश आते रहते हैं। जनरल खुराट अपने आदमियों का बहुत ख्याल रखता है।
انہیں بہترین خوراک اور علاج معالجے کی سہولتیں فراہم کی جاتی ہیں۔ ان کی تفریح کا بھی خیال رکھا جاتا ہے۔ ہر بستی میں ایک بہت شاندار ریکریشن ہال بھی ہے۔ ٹھیک ہے، تم لوگ ڈاکٹر کے پاس چلے جانا اور اس بچے کے بارے میں پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں، میں اسے سنبھال لوں گی، سونیا نے کہا۔ بچے کو ساتھ لے جانا ضروری ہے، وفا نے کہا۔ سب لوگ جانتے ہیں کہ ہم بچے کو گھر میں اکیلا نہیں چھوڑتے، اتنے چھوٹے بچے کو اکیلا چھوڑا بھی نہیں جا سکتا۔ اگر آج بچہ ہمارے ساتھ نہ ہوتا تو کسی کو شبہ ہو سکتا ہے۔ وفا کی بات میں وزن تھا، بچہ ساتھ نہ ہونے کی صورت میں کسی قسم کا شبہ کیا جا سکتا تھا۔ تم لوگوں میں سے کسی کے دل میں شاید کوئی شبہ ہو، وفا نے باری باری ہم تینوں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، لیکن ہم دوستی کا ہاتھ ملا چکے ہیں، ہم اپنی بات نبھانے کے لیے جان تو دے دیں گے مگر تم لوگوں کے ساتھ کوئی دھوکہ نہیں کریں گے۔ اگر کوئی شبہ ہوتا تو رات کو ہم اطمینان سے نہ سو جاتے، میں نے کہا، لیکن تم لوگوں کو میرا ایک کام بھی کرنا ہوگا، وہ میں جانے سے پہلے بتا دوں گا۔ وفا چائے کا خالی مگ لے کر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد میں دوسرے کمرے میں بوما کے پاس آ گیا۔ رات کو اس کی ٹانگ بہت سوج گئی تھی، لیکن اس وقت سوجن آدھی رہ گئی تھی۔ اس کا بہترین علاج تو یہ بوٹی ہی ہے، لیکن ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہے۔ اگر کمانڈر کو اطلاع نہ دی گئی اور میں ڈیوٹی کے وقت کنٹرول روم نہ گیا تو میرے بارے میں معلوم کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی ادھر آ جائے گا، بوما نے کہا۔ میں نے تم لوگوں کے جانے پر کوئی اعتراض نہیں کیا، میں نے کہا، تمہیں ہمارے لیے کچھ کام بھی کرنا ہوگا۔ میں چند لمحوں کو خاموش ہوا اور پھر اسے بتانے لگا کہ انہیں کیا کرنا ہے۔ ناشتے کے بعد 8:45 کے قریب وہ کاٹیج سے نکل گئے۔ وفا نے دروازے کو باہر سے تالا لگا دیا۔ اس نے بچے کو تنکوں کی ایک مخصوص باسکٹ میں ڈال کر اسٹریپ کی مدد سے باسکٹ کو پشت پر ڈال دیا۔ ہم کھڑکی میں سے انہیں جاتے ہوئے دیکھتے رہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ درختوں کی آڑ میں ہو کر ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو گئے۔ میں کھڑکی کے سامنے سے ہٹ گیا اور پردہ برابر کر دیا۔ میں سونیا اور جانکی کے چہروں پر واضح طور پر بے چینی کے تاثرات دیکھ رہا تھا۔ اگر ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا تو؟ جانکی نے خدشے کا اظہار کیا۔ میرا خیال ایسا نہیں ہوگا، میں نے جواب دیا۔ اگر دھوکہ ہوا اور ہمیں گھیرنے کی کوشش کی گئی تو ہم آخری لمحوں تک لڑیں گے اور 4-6 کو مار کر ہی مریں گے۔ ہم تھوڑی دیر بعد کسی نہ کسی کھڑکی کا پردہ ذرا سا ہٹا کر باہر جھانک لیتے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مجھے بھی بے چینی ہونے لگی تھی اور میں سوچ رہا تھا کہ ان پر بھروسہ کر کے کوئی غلطی تو نہیں کرتی، لیکن بہرحال اب تو تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ ہم نے اپنے آپ کو کسی بھی قسم کی صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار کر لیا تھا، لیکن ہمارے خدشات بے بنیاد نکلے۔ 1:30 بجے کے قریب وفا اکیلی واپس آتی ہوئی دکھائی دی۔ اس وقت اس نے بچے کو گود میں اٹھا رکھا تھا۔ مجھے تو کوئی گڑبڑ لگتی ہے، جانکی نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وفا اکیلی آ رہی ہے، بوما شاید ٹانگ میں تکلیف کی وجہ سے وہاں رہ گیا ہے اور ہو سکتا ہے کچھ دیر بعد اس کاٹیج کو چاروں طرف سے گھیر لیا جائے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں نے کہا۔ اگر ایسا کوئی منصوبہ ہوتا تو وفا اپنے بچے کو ساتھ لے کر نہ آتی۔ کوئی ماں باپ اپنے بچے کی زندگی کو داؤ پر نہیں لگا سکتے۔ وفا قریب آتی جا رہی تھی اور پھر وہ برآمدے میں پہنچ گئی۔ اس نے شاید مجھے کھڑکی میں دیکھ لیا تھا کیونکہ اس طرف دیکھتے ہوئے اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ چند سیکنڈ بعد وہ دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ بوما کہاں ہے؟ میں نے اسے دیکھتے ہی پوچھا۔ گھبراؤ نہیں، سب ٹھیک ہے، وہ کہتے ہوئے آگے بڑھ گئی۔ بچہ اس کی گود میں سو رہا تھا۔ اس نے کمرے میں داخل ہو کر بچے کو آہستگی سے پلنگ پر لٹا دیا اور مڑ کر میری طرف دیکھنے لگی۔ کنٹرول روم میں تم ہی لوگوں کا ذکر ہو رہا تھا۔ تم لوگوں کے ہاتھوں ان کے 4 آدمی مارے جا چکے ہیں اور وہ لوگ شکاری کتوں کی طرح تم لوگوں کو تلاش کرتے پھر رہے ہیں۔ دریائی کناروں کے ساتھ ساتھ گشت میں اضافے کے علاوہ دریاؤں میں بھی کشتیوں پر پیٹرولنگ شروع کر دی گئی ہے۔ وہ ٹرائی اینگل کا چپا چپا چھانا جا رہا ہے۔ وہ چند لمحوں کو خاموش ہوئی، پھر بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگی، پہلے جنرل کھوراٹ سے اس بات کو چھپایا جا رہا تھا، لیکن اب اسے پتہ چل گیا ہے۔ اس نے بستی کے کمانڈر کو 24 گھنٹوں کی مہلت دی ہے کہ تم لوگوں کو زندہ یا مردہ کسی بھی حالت میں اس کے سامنے پیش کیا جائے۔ اور دارا وغیرہ کے بارے میں کیا معلوم ہوا؟ میں نے پوچھا۔ سنا ہے کہ وہ بہت خوف زدہ ہیں، وفا نے جواب دیا۔ وہ جلد سے جلد جنرل کھوراٹ کے ہیڈ کوارٹر پہنچنا چاہتے ہیں، لیکن جنرل کھوراٹ نے انہیں چند روز اور یہیں رکنے کو کہا ہے۔ جنرل کھوراٹ کسی اہم کام میں مصروف ہے، ورنہ ایسی سنگین صورتحال میں وہ خود یہاں دوڑا آتا۔ بوما اس لیے وہاں رک گیا ہے کہ وہ دارا وغیرہ کے بارے میں مکمل معلومات حاصل کر کے آئے گا۔ اب اگر اجازت ہو تو میں کھانا تیار کر لوں، تم لوگوں کو بھوک لگ رہی ہوگی۔ پہلے پیٹ کا خیال نہیں تھا، لیکن اب بھوک لگنے لگی ہے۔ چلو میں بھی تمہارا ہاتھ بٹاتی ہوں، جانکی نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ رات کو بوما بتا رہا تھا کہ محافظوں کو ہر 2-4 مہینوں بعد ادھر ادھر تبدیل کر دیا جاتا ہے، لیکن یہ دونوں میاں بیوی 3 سال سے یہاں ہیں، گویا اس بستی کے سب سے قابل اعتماد ہیں۔ اگر کاٹی کی تلاشی شروع بھی کی گئی تو ان کے کاٹی پر شبہ نہیں کیا جائے گا۔ ویسے میرے خیال میں اس کی نوبت نہیں آئے گی۔ چند منٹ بعد سونیا بھی اٹھ کر کچن میں چلی گئی اور میں اکیلا بیٹھا صورتحال پر غور کرنے لگا۔ جنرل کھوراٹ نے مقامی کمانڈر کو 24 گھنٹوں کی مہلت دی تھی اور میرے خیال میں اگلے 24 گھنٹے ہمارے لیے بھی بہت عام تھے۔ ویسے یہ اطلاع میرے لیے خوش آئندہ تھی کہ دارا اور اس کے ساتھیوں کو اگلے چند روز کے لیے اور یہیں رکنے کو کہا گیا تھا۔ اب مجھے بوما کا انتظار تھا، اس کے آنے پر ہی دارا وغیرہ کے بارے میں مزید معلومات حاصل ہو سکتی تھی۔ دوپہر کا کھانا ہم نے 3 بجے کے قریب کھایا۔
बूमा की वापसी 4 बजे के करीब हुई। मैंने खिड़की से उसे आते हुए देख लिया था। वो लंगड़ाते हुए आहिस्ता आहिस्ता चल रहा था। वो अंदर आकर कुर्सी पर बैठ गया। मैंने उसे कुछ देर सस्ताने का मौका दिया और फिर उस पर सवालात की बौछार कर दी। धीरज धीरज, सब कुछ बताता हूँ, उसने हाथ उठाकर कहा और चंद लम्हों की खामोशी के बाद कहने लगा, तुम लोगों की तलाश के हवाले से सरगर्मियों के बारे में तो ऊफा ने बता दिया होगा। मैं दारा और उसके साथियों के बारे में रिपोर्ट दूंगा। वो चंद लम्हों को खामोश हुआ, फिर बात जारी रखते हुए कहने लगा, तुम तो कहते थे कि दारा बहुत जालिम और सफाक आदमी है, लेकिन वो तो बहुत बुज़दिल निकला। जालिम हमेशा बुज़दिल होता है, मैंने कहा। वो जुल्म सितम जो कुछ भी करता है दूसरों के बल बोते पर करता है, लेकिन जब अपने सर पर पड़ती है तो या तो खारिजदा कुत्ते की तरह दुम दबाकर भाग निकलता है या कदमों पर गिरकर रहम की भीख मांगने लगता है। बहरहाल तुम अपनी बात जारी रखो। 4 मुआवजों के कत्ल और तुम लोगों के फरार ने दारा पर दहशत तारी कर रखी है। उसका ख्याल है कि तुम शेरों के इलाके में घुसकर कत्लो गारत कर सकते हो, तो वो कैसे महफूज रह सकता है। उसका ख्याल है कि तुम किसी भी वक्त उसकी गर्दन नाप सकते हो, इसलिए वो जल्द से जल्द जनरल खोराट के हेडक्वार्टर पहुंचाना चाहता है, जो उसके ख्याल में सबसे ज्यादा महफूज जगह है। लेकिन जनरल खोराट ने अपनी दीगर मसरूफियात की वजह से उसे मजीद चंद रोज यहीं रुकने को कह दिया है। पहले तुमने बताया था कि दारा के साथ 2 आदमी और एक खूबसूरत लड़की है, और उस लड़की का उलिया थाई से मुख्तलिफ है। वो लड़की, मुझे याद है चियांग साइन में दरिया के किनारे वाले कांटे में उनके साथ 2 लड़कियां थी, जिनमें से एक को उनमें से किसी ने मार डाला था और दूसरी को वो अपने साथ ले आए थे। लेकिन थाई, वो भी उनके साथ थी। थाई अब भी उनके साथ है, बूमा ने कहा। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि उनके साथ एक और औरत भी है। मैंने उसे अभी तक नहीं देखा, लेकिन सुना है कि वो बीमार है और कांटे से बाहर नहीं निकलती। मुझे याद आ गया, बूमा ने पहले भी बताया था कि दारा वगैरह के साथ 2 औरतें हैं जिनमें एक बीमार है। मैं जानता था जिस रात जड़ब में थाई दारा के हाथ लगी थी वो जख्मी थी, और परेरे ने बताया था कि उसके बाजू में गोली लगी थी। इलाज न होने की वजह से उसका जख्म बिगड़ गया होगा। वो किस कांटे में है, मैंने पूछा। कंट्रोल रूम से तकरीबन 50 गज के फासले पर जो काटेज है, वो लोग उसी में ठहरे हुए हैं, लेकिन तुमने तो उस तरफ का इलाका देखा ही नहीं। तुम्हें क्या अंदाजा हो सकता है, बूमा ने कहा। मैं वो इलाका देखना चाहता हूँ, मैंने कहा। क्या? बूमा उछल पड़ा। उसके लिए हमें मुआवजों के ड्रेस दरकार होंगे, और मेरा ख्याल है तुम ये बंदोबस्त कर सकते हो। मैंने उसके चेहरे पर नजरें जमाते हुए कहा। कपड़ों का तो बंदोबस्त हो जाएगा, लेकिन उस तरफ जाना खतरनाक होगा, यही कहना चाहते हो ना? मैंने उसका जुमला मुकम्मल कर दिया और चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला, रिस्क तो लेना ही पड़ेगा। यहाँ तक आ गए हैं तो हम इस काटी में छुप कर तो नहीं बैठे रह सकते। जब तक बाहर नहीं निकलेंगे हम कुछ भी नहीं कर सकते। अगले 24 घंटे खतरनाक हो सकते हैं, मगर उसके बाद अपनी कार्रवाई शुरू करना चाहता हूँ। तुम कपड़ों का बंदोबस्त कब तक कर सकते हो? कल तक हो जाएगा, बूमा ने जवाब दिया। और चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोला, मुझे छुट्टी नहीं दी गई, सिर्फ आज का दिन रेस्ट करने की इजाजत दी गई है। कल से मुझे ड्यूटी पर जाना होगा। कमांडर का कहना है कि मुदाखलतकारों की तलाश के लिए ज्यादा से ज्यादा आदमियों की जरूरत है। मैं अगर भाग दौड़ नहीं कर सकता तो कंट्रोल रूम में तो बैठकर ड्यूटी दे सकता हूँ, और मेरा ख्याल है ये अच्छी बात है, मैंने कहा। इस तरह उन लोगों की सरगर्मियों का पता चलता रहेगा। फिर कहा, हमें 24 घंटे इंतजार करना होगा, उसके बाद ही कोई कदम उठाया जा सकेगा। मैं दूसरे कमरे में आ गया। मेरे दिमाग पर अजीब सा बोझ और आसाब में तनाव सा था। मैं दरी पर लेट गया और सोनिया वाला बैग उठाकर तकिए की तरह सर के नीचे रख लिया। कुछ ही देर बाद मैं सो चुका था। जानकी ने रात के खाने के वक्त मुझे झुंझोड़ कर जगाया। मुझ पर न जाने क्यों इतनी थकन सवार हो गई। खाने के फौरन बाद मैं दोबारा सो गया और उसके बाद मेरी आंख सुबह 10 बजे ही खुली। इससे पहले मुझे किसी ने जगाने की कोशिश भी नहीं की थी। बूमा 9 बजे से पहले ही जा चुका था। दोपहर 2 बजे के करीब मैं कमरे में दीवार से टेक लगाए बैठा ऊँग रहा था कि ऊफा तेजी से कमरे में दाखिल हुई। आहट सुनकर मैंने आंखें खोल दी। ऊफा के साथ सोनिया और जानकी भी थी। उनके चेहरों पर तशवीश के तासरात नुमायां तौर पर देखे जा सकते थे। दरवाजा बंद कर लो, तुम लोग इस कमरे से बाहर मत निकलना, फांग इसी तरफ आ रहा है और मुझे उसकी नीयत कुछ अच्छी नहीं लगती, ऊफा ने कहा।